अस्सलाम वालेकुम। जनरल नॉलेज यानी मालूमात आम्मा के पहले वीडियो लेसन में आपको खुशामदीद कहती हूँ। ये करिकुलम जनरल नॉलेज क्लास पहली से तीसरी तक के लिए बनाया गया है। पहले चैप्टर के कंटेंट्स की तरफ एक बार नज़र डालते हैं। एम्स ऑफ जनरल नॉलेज करिकुलम मतलब इसके मकासद। करिकुलम डेवलपमेंट कि ये करिकुलम बनाया कैसे गया है, उसका तरीक़ाकार क्या है। गाइडिंग प्रिंसिपल्स फॉर द करिकुलम डेवलपमेंट कि जो करिकुलम बनाया गया है उसमें किन इम्पॉर्टेंट चीज़ों को जहन में रख के जो कि बच्चे की फ्यूचर डेवलपमेंट के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए ज़रूरी हैं, उन सब गाइडिंग प्रिंसिपल्स मतलब उन सब अहम नुकात को यहाँ पे पहले चैप्टर के अंदर एक एक करके वाजे किया गया है। आगे बढ़ने से पहले ये बहुत ज़रूरी है कि हम जान सकें कि जनरल नॉलेज यानी मालूमात आम्मा है क्या। ऑनलाइन वेबसाइट विकिपीडिया के मुताबिक जनरल नॉलेज इज इंफॉर्मेशन दैट हैज़ बीन accumulated over time through various mediums. It excludes specialized learning that can only be obtained with extensive training and information confined to a single medium. इस पूरे स्टेटमेंट का बेसिकली मतलब ये है कि जनरल नॉलेज यानी आम फहम चीज़ें, उसूल ज़िंदगी के और मुख्तलिफ बातें जो हम अपने इर्द गिर्द देखते तो हैं, सुनते तो हैं, लेकिन उनके उसूल, उनके कायदों के बारे में हम अनजान होते हैं। इस सब्जेक्ट के अंदर हम किसी ख़ास स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट को फोकस नहीं करेंगे, मगर हर तरह की ज़िंदगी गुजारने में जो जो अलूम हमें मदद करते हैं, उन सब की बुनियाद, उनकी बेसिक्स के बारे में हम इस करिकुलम से, इस सब्जेक्ट के थ्रू हम जान पाएंगे। इसी डेफिनेशन से हमें अंदाज़ा होता है कि ये सबक कितना अहम है, स्पेशली इस उम्र के बच्चों के लिए जो जमात 1 से तीसरी जमात तक में पढ़ रहे होते हैं। क्योंकि ये बच्चे बहुत छोटे होते हैं, इसलिए वो अलग-अलग हर स्पेशलाइज़्ड सब्जेक्ट पे फ़ोकस करना उनके लिए थोड़ा मुश्किल है। इसलिए जनरल नॉलेज की सूरत में स्पेशली साइंस और सोशल स्टडीज़ जैसे अहम असबाक को इकट्ठा करके उनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन और बेसिक नॉलेज को इस सब्जेक्ट के थ्रू फराहम किया गया है। इसमें ये भी ख्याल रखा गया है कि जो दुनिया की रीसेंट इन डिस्कवरीज़ और टीचिंग्स हैं लर्निंग के हवाले से उनको भी इसमें शामिल किया जा सके, ताकि हमारा बच्चा एक छोटी उम्र में ही अपने अपने ज़हन को इस तरह प्रिपेयर कर सके कि वो बड़ा होकर दुनिया का मुकाबला कर पाए और इस बदलती हुई तेज़ रफ्तार दुनिया में शाना बशाना चल पाए। अब हम एक बार कंपेयर कर लेते हैं एसएनसी 2006 और एसएनसी 2020 के बीच में। 2006 में जो करिकुलम आया था उसकी बेसिक इस्लामियात, साइंस और सोशल स्टडीज़ तीनों मज़मूनों पर रखी गई थी। लेकिन 2020 में इन्होंने इस्लामियात को और रिलीजियस एजुकेशन उन बच्चों के लिए जो मुसलमान नहीं हैं, ये एक अलग सब्जेक्ट के तौर पे मुतारिफ कर दिया गया है। इसलिए अब जनरल नॉलेज की बेस सिर्फ और सिर्फ साइंस और सोशल स्टडीज़ पर रखी गई है। ये बेसिक फ़र्क है इन दोनों करिकुलम्स में। अब देखते हैं कि इस करिकुलम से ज़ाहिर है टीचर कम्युनिटी ने फ़ायदा उठाना है, आगे अपने बच्चों को स्कूलों में पढ़ाना है। इस पढ़ाने के अमल से पहले ये जानना ज़रूरी है कि बच्चा सीखता कैसे है। आपकी स्क्रीन पर एक स्टूडेंट लर्निंग साइकिल नज़र आ रहा है जिसके 4 बुनियादी स्टेप हैं। पहला ये कि ये जानना कि आपने बच्चे को पढ़ाना क्या है। ये काम आपको इस करिकुलम डॉक्यूमेंट के ज़रिए मुहैया कर दिया गया है। एक ब्रॉडर आउटलाइन दे दी गई है, एक वसी मैदान आपको फ़राहम कर दिया गया है थ्रू लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स एंड लर्निंग आउटकम्स के इस साल पहली साल में आपने बच्चों को ये मकासद पूरे कराने हैं। अब वो मकसद आप कैसे पूरे कराएंगे, उसके लिए आप एक सिलेबस डिज़ाइन करेंगे। वो आपका स्कूल, आपकी मैनेजमेंट, आपकी एडमिनिस्ट्रेशन डिज़ाइन करेगी कि एक लर्निंग ऑब्जेक्टिव को वो किस तरह से लेके चलना चाहते हैं। उस सिलेबस की बेस पर आप अपनी लेसन को प्लान करेंगे।
تو بنیادی انفارمیشن آپ کو کریکولم نے مہیا کر دی. اب ہاؤ ڈو یو ٹیچ افیکٹولی ٹو انشور آل اسٹوڈنٹس آر لرننگ. اب آپ یہ کیسے یقینی بنائیں گے کہ آپ کے سارے بچے پڑھ رہے ہیں؟ انفارمیشن آپ کے ساتھ ہے, آپ بڑے تیاری سے کلاس میں گئے ہیں. اب آپ یہ میک شور کرنا آپ کا کام ہے کہ سارے بچے آپ کے پڑھ رہے ہیں. اس کو ہم بولتے ہیں ٹیچنگ افیکٹونیس, کہ آپ کے پڑھانے کا طریقہ کتنا افیکٹو ہے. اور وہ کیسے پتہ چلتا ہے؟ وہ آپ کے بچوں کے رسپانس سے, آپ کی کہی ہوئی بات پہ ان کا جو رد عمل ہوتا ہے اس سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ کا بچہ سیکھ رہا ہے یا نہیں سیکھ رہا. یاد رکھیے کہ اس کریکولم کے ہر مضمون کا فوکس اسٹوڈنٹ سینٹرک کلاس روم, مطلب بچوں کو خود سے سیکھنے کے عمل کو اجاگر کرنا ہے, نہ کہ ٹیچر سینٹرک کے ٹیچر بتائے اور بچے اس کو فالو کریں. اس عمل کو ہمیں اب چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں بچوں کو انچارج بنانا ہے, ان کو انڈیپینڈنٹ بنانا ہے کہ وہ خود اندازہ لگانے کے قابل ہو جائیں کہ کیا وہ جو آنسر نکال رہے ہیں یا جو طریقہ کار کسی کام کو کرنے کے لیے اپنا رہے ہیں کیا وہ ٹھیک ہے یا وہ نہیں ہے. خود فیصلہ کرنے کی, خود سوچنے کی سکت ان میں پیدا ہو. ہاؤ ڈو وی نو اسٹوڈنٹس آر لرننگ, یہ اسٹیپ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اس کو ہم بولتے ہیں اسیسمنٹ اینڈ ایویلویشن. آپ بچے کو بیچ بیچ میں سوال کرتے ہیں, وائی, واٹ, ویئر, ہاؤ, وین. پڑھانے کے دوران ہی آپ ان سے اگر آپ نے کوئی ایکٹیویٹی دی ہے, کوئی سوال جواب کرنے کو دیے ہیں, کوئی کوئز شیٹ دی ہے, کچھ بھی ہینڈز آن ایکٹیویٹی دی ہے, اس کو وہ کر رہا ہے, تو اس کے بیچ میں آپ اس سے کوشچننگ کر سکتے ہیں کہ آپ نے ایسے کیسے کیا. وہ آپ کو بتائے گا کہ ٹیچر جی آپ نے بتایا. تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں, جی مجھے تو یاد نہیں ہے, آپ دوبارہ بتائیں گے. پھر اگر آپ کو لگے گا کہ اس نے اس عمل میں کوئی غلطی کی ہے تو وہ آپ کے سوالوں جوابوں کے بیچ میں ہی فگر آؤٹ کر لے گا کہ جی یہ مجھ سے غلطی اس میں ہو گئی ہے. وہ آئیڈینٹیفائی کر پائے گا, اپنے آپ کو سیلف ایویلویٹ کر پائے گا. اسی طرح اگر ہم بچوں کو آپس میں گروپس یا پیئرز کی شکل میں کوئی ٹاسک دیں گے تو اس سے وہ ایک دوسرے سے سیکھنے کی, ایک دوسرے کو سننے کی, ان کے پوائنٹ آف ویوز کو امپورٹنس دینے کی, شیئر کرنے کی, نالج کو شیئر کرنے کی, اور ایک یونائٹڈ ڈیسیجن میں پہنچنے کی بھی ایک ایبلٹی پیدا ہوگی. لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کی ایک ایبلٹی پیدا ہوتی ہے. اور فائنلی بہت امپورٹنٹ کہ جب بھی کوئی بچہ اچھا یا برا کام کرتا ہے, غلط کرتا ہے, صحیح کرتا ہے, آپ نے اس کو اس کا فیڈ بیک دینا ہے. غلطی کے صورت میں تو آپ ظاہر ہے اچھی طرح آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ کیا غلطی ہوئی ہے, لیکن اگر بچے نے بہت اچھا کام بھی کیا ہے تو بھی ایز اے ٹیچر آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ اس کو اگلے اسٹیپ, فیڈ فارورڈ کامنٹ کی صورت میں کچھ اگلا اسٹیپ بتائیں جس میں وہ اپنے آپ کو اور بہتر کر سکیں. اس کے بعد ایک اور بہت اہم ایم اس کریکولم کا ہے ڈیولپمنٹ آف 21st سینچری اسکلز. 21st سینچری اسکلز ہیں کیا؟ نئے دور کے نئے اسکلز جو ہم بچوں میں ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے اسکولز کے ذریعے, اپنے پڑھنے کے انداز کے ذریعے. یہ 4 بہت امپورٹنٹ اسکلز ہیں: critical thinking, collaboration, communication and creativity. کرٹیکل تھنکنگ جو ہم نے پہلے بھی ذکر کیا, سوچنے کی جو قوت ہے, کسی بھی چیز کو اینالائز کرنے کی, کیوریوسٹی ڈیولپ کرنے کی جو کوشش ہے, اس سے ہم کرٹیکل تھنکنگ ڈیولپ کر سکتے ہیں. اور کوشچننگ اس میں سب سے بڑا ٹول ہے جو ہم استعمال کر سکتے ہیں. صرف ہم بچوں سے سوال نہ کریں, بچے بھی ہم سے سوال کریں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان کو کوئی چیلنجنگ سینیریو دیں, کوئی ایسی بات ان سے پوچھیں جس پہ ان کو سوچنے کو مجبور ہو جائیں اور وہ آپ سے سوال کریں کہ ایسا ہوا تو کیوں ہوا. کولیبریشن, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرنا, ایک دوسرے کو, اپنی کلاس فیلوز کو, دوستوں کو سپورٹ کرنا. ایک دوسرے اگر کوئی زیادہ جانتا ہے تو وہ لیڈ کر سکے, کوئی کم جانتا ہے تو اس کو ہیلپ کر سکے, اپنے اوپینینز کو مولڈ کر سکے, فلیکسیبلٹی پیدا کر سکے. یہ ضد اور وہ جو ایک بچوں میں آج کل بہت ہے کہ ریسٹلیس ہو جاتے ہیں, مطلب امپیشنٹ ہوتے ہیں, بہت جلدی اکتا جاتے ہیں چیزوں سے, وہ چیز ختم کرنے کے لیے کولیبریٹیو ایکٹیویٹیز, ایک ساتھ مل کے ان کو کام کرنے کی انکریج کریں.
कम्युनिकेशन, एक दूसरे की बात सुनने की और अपनी बात लोगों तक पहुंचाने की एबिलिटी, ये स्किल पैदा करना भी बच्चों में बहुत ज़रूरी है। उसके लिए आप रोल प्लेस करवा सकते हैं, ओरल प्रेजेंटेशंस करवा सकते हैं, डायलॉग्स करवा सकते हैं, डिस्कशंस करवा सकते हैं और बहुत सारे इस तरह की एक्टिविटीज़ आपको आजकल के दौर में जो हम क्लासरूम में स्पेशली जनरल नॉलेज के टॉपिक से रिलेटेड, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने अगर हुकूक के वालिदैन या हुकूक के किसी भी इस तरह के जनरल नॉलेज बेस्ड जो टॉपिक है उस पे अगर आपने उसको समझाना है तो बच्चों को पॉइंटर्स दें कि वो रिसर्च करें और आपस में डिस्कशन करें। रोल प्ले बड़ा अच्छा तरीका है, वो भी इसमें इस्तेमाल किया जा सकता है जिससे बच्चे ड्रेसअप होके और नए नए तरीकों के लिबास में एक दूसरे को आइडेंटिफाई करते हैं, उस चीज से रिलेट करते हैं, इंजॉय भी करते हैं और उस चीज को सीखते भी हैं। क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी एक बहुत अहम आंसर है 21st सेंचुरी स्किल्स का, जिसका बच्चों में डेवलप होना बहुत जरूरी है। क्रिएटिविटी का मतलब डायरेक्ट कनेक्शन है रिसर्च से। जब बच्चा कुछ क्रिएट करता है, कोई नई बात करता है, वो उसी सूरत में मुमकिन है जब बच्चा किसी नई सिचुएशन में होता है। क्लासरूम में आपने कुछ करा दिया, आपने सिनेरियो दे दिया, उस पे बच्चे ने थॉट अपनी शेयर कर दी कि ये इस तरह है, इस तरह है। क्रिएटिविटी तब आएगी जब बच्चा कुछ नया अपनी तरफ से सोचे, कोई ऐसी एग्जाम्पल आपको दे जो आपने उससे शेयर ना की हो लेकिन वो आइडिया नया हो, और वो जो नॉलेज आपने उससे शेयर की है उसकी बेसिस पे वो कुछ और अलग सी बात आपसे शेयर करे। ये तभी मुमकिन है जब आपका बच्चा कॉन्फिडेंट होगा, क्लास में इन्वॉल्व होगा, मोटिवेटेड होगा और वो इंटरेस्ट लेके आपकी बात को सुन रहा होगा। ये इनोवेशन का प्रोसेस एकदम पैदा नहीं होता। आपको अपने बच्चों के साथ इंटरैक्ट करना, उनको ये आदत डालना कि वो सिर्फ किताब में दी गई हुई चीज़ या क्लास में डिस्कस की हुई चीज़ तक महदूद ना रहें, बल्कि उनमें उनको इतना क्यूरियस करे, इतना उनको क्रिटिकल थिंकर बनाएं कि वो और चीज़ों पे भी रिसर्च करें और फीडबैक दें आपको आके कि उन्होंने इन चीज़ों को कैसे अप्लाई करने की कोशिश की। नर्चरिंग नेचुरल क्यूरियोसिटी ऑफ स्टूडेंट्स, एसएनसी करिकुलम फोकस करता है कि हर बच्चा चूंकि क्यूरियस नेचर के साथ पैदा होता है, तो इसलिए उसकी एबिलिटी क्रिटिकल थिंकर बनने की और प्रॉब्लम सॉल्वर फ्यूचर में बनने की पैदा हो सके। उसके लिए आप बच्चों से सवाल पूछें बजाय इसके कि उनको पहले से जवाब दे दें। अब वो दौर नहीं है कि बच्चा सवाल पूछे तो आप उसको चुप करा देंगे, नहीं जी बड़ों से सवाल नहीं पूछते। बच्चों से आप भी सवाल पूछें और अगर वो आपसे पूछते हैं तो उनको पोलाइटली जवाब भी दें ताकि उनका थॉट प्रोसेस रुके ना और चलता जाए, और जो आपका लर्निंग साइकिल है बच्चे का वो कभी रुके ना। Our jobs as teacher is to make our students independent, ताकि कल को अगर वो किसी मुश्किल में फंसे या अपने जॉब या अपने प्रैक्टिकल लाइफ में कोई ऐसा उनकी ज़िंदगी में सिनेरियो आए जहां उनको लगे कि वो कहीं फंस रहे हैं, तो वो अपनी अपनी क्योंकि उनकी ब्रेन की डेवलपमेंट इतनी पॉजिटिवली हुई हो कि वो हर चीज़ में से एक पॉजिटिव सोल्यूशन निकालें, ना कि प्रॉब्लम के ऊपर बैठ के अपने आप को डिप्रेस करते रहें। ये सारी स्किल्स जो हैं ये ना सिर्फ एजुकेशन के लिए ज़रूरी हैं बल्कि प्रैक्टिकल लाइफ के लिए भी बहुत ज़रूरी हैं। बच्चे में रेजिस्टेंस पैदा होती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा होता है, उसके अंदर लोगों से बात करने का कम्युनिकेशन स्किल्स पैदा होते हैं, कंपैशन पैदा होता है, ज़िंदगी जीने के की पॉजिटिव सोच पैदा होती है, एक अप्रोच चेंज हो जाती है इन सब स्किल्स के डेवलपमेंट से। उसके बाद एसएनसी डॉक्यूमेंट फोकस करता है गाइडिंग प्रिंसिपल्स पे कि गाइडिंग प्रिंसिपल्स क्या हैं इस करिकुलम के, कि अगर आप करिकुलम डेवलपमेंट के लिए क्या क्या चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिनको आगे इस करिकुलम में फोकस भी किया गया है। पहली बात हमने काफ़ी डिस्कस भी की है बात, कंसिस्टेंट एंड कोहेरेंट, कि करिकुलम एक दूसरे के साथ सारे टॉपिक्स जो करिकुलम के हैं वो इंटरलिंक्ड इंटरकनेक्टेड हो हमारे मुआशरे के साथ, साइंस एंड सोशल स्टडीज़ की जड़ों के साथ, उनकी बेसिस के साथ,
اور ریئل لائف کے ساتھ کہ جو بچے نے آگے جا کے امپلیمنٹ کرنا ہے. اب دیکھنے میں تو ٹاپک شاید بہت عجیب سا لگے, نیا سا لگے, لیکن جب آپ اس کو پڑھائیں تو اس کو ریئل لائف سے کنیکٹ کر کے پڑھائیں, اور اس کے لیے آپ کو خود ہوم ورک کر کے جانا اور ایک پریپیئر ہو کے جانا بڑا ضروری ہے, تاکہ آپ اس ٹاپک کو بچے کو اس کی زندگی, اس کے معاشرے, اس کے رہنے سہنے کے انداز سے مثالیں دیں. جیسے اگر آپ قومی نیشنل سمبلز پڑھا رہے ہیں تو مختلف بچے آپ کی کلاس میں ہوں گے, اگر سارے اس شہر سے تعلق رکھتے ہیں جہاں سے آپ تعلق رکھتے ہیں, تو مے بی ان کے ماں باپ دوسرے شہروں سے آئے ہوں. ان کے پسندیدہ کھانوں کے بارے میں پوچھیں, ان کے پہنے گئے لباس کے بارے میں پوچھیں. ہو سکتا ہے ان کی فیملی میں کوئی کسی آرمی کسی فورس میں ہو, اس کے بارے میں پوچھیں, ان کے لباسوں کے بارے میں پوچھیں. اس طرح سے ڈائیورس ڈسکشنز جب ہوں گی تو بچوں کو ڈائیورس ایکسپیرینسز ملتے ہیں. اور یہ ساری باتیں جو ہیں یہ تبھی ممکن ہے جب آپ اپنے جو ہمارا جو ٹیچنگ سٹائل ہے, ٹیچنگ میتھڈالوجی ہے, وہ پریکٹیکل ہو اور ریئل لائف سے کنیکٹڈ ہو. تو کریکولم کا فوکس بھی یہی ہے کہ کنسسٹنٹ ہو اور کوہیرنٹ ہو. آپس میں سارے ٹاپکس جو ہیں, جو سارے لرننگ آبجیکٹیوز ہیں, وہ ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہوں اور ایک پروگریشن سے, ایک ربط سے آگے بڑھ رہے ہوں, آسانی سے مشکل کی طرف. کمپریہنسو, ساری بیسک نالج جو ایک بچے کو اس عمر میں ملنی چاہیے ریلیٹڈ ٹو سائنس اینڈ سوشل اسٹڈیز, وہ اس کریکولم میں کور کرنے کی کوشش کی گئی ہے. فیزیبل اینڈ ریلیونٹ, اس کو ممکن بنانے کے لیے اور ریلیونٹ بنانے کے لیے ٹیچر سے آج کل کے دور سے 21st سینچری اسکلس کو سامنے رکھا گیا ہے, اور ٹیچنگ ریسورسز, ٹیچنگ ایڈز دیے گئے ہیں ورک بک کی صورت میں. اس کے علاوہ اسکولز چاہیں تو ریسورسز, ورک شیٹ سب ڈیولپ کر سکتے ہیں اس سپورٹ کے لیے, تاکہ ٹیچر کے لیے آسانی پیدا ہو اور وہ اچھی طرح آسانی سے بچوں کو پڑھا سکے. اسیسمنٹ اینڈ ریفلیکشن, جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی, اسیسمنٹ کرائٹیریا ہونا بہت ضروری ہے. نہ صرف یہ کہ آپ نے ٹیسٹ لیا اور بچے کو نمبر دے دیے, بلکہ اس کو یہ بتانا کہ اس کی اسٹرینتھ کیا ہے, وہ کس چیز میں اچھا ہے, بہتر کر سکتا ہے, اور کس چیز میں اس کو بھی مزید محنت کی ضرورت ہے. وہ محنت کی ضرورت کہاں, کیسے اور کس طرح اس کو اوور کم کرنا ہے, یہ سجیسٹ کرنا بھی ٹیچر ہی کا کام ہے. آپ اس کو ڈیڈ اینڈ پہ نہیں چھوڑ سکتے کہ بس اب یہ تمہیں نہیں آتا اور یہ تمہیں آتا ہے. جو نہیں آتا اس کو کیسے لانا ہے, کیسے پاسبل کرنا ہے, یہ گائیڈ لائن دینا بھی ایز اے ٹیچر ہمارا کام ہے. کرٹیکل تھنکنگ اینڈ پرابلم سالونگ, یہ ابھی ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں. یہ دو وہ اسکلز ہیں جو بچے کے اندر ارلی اسٹیج میں ڈیولپ ہونا بہت ضروری ہے, تبھی وہ آگے جا کے ایک کریٹو پرسن بن پائے گا, زندگی میں کچھ نیا کرنا, کچھ الگ کرنے کی کوشش کر پائے گا. جو لیک کرتی ہے چیزیں ہمارے معاشرے میں خاص طور پہ, کہ جو جتنی بھی ڈسکوریز اور انوینشنز ہو رہی ہیں وہ دوسری ویسٹرن ورلڈ میں ہو رہی ہیں, ہم اس طرح سے اس چیز کو فوکس نہیں کر پاتے. کیوں؟ کیونکہ ارلی ایج میں ہی بچے کو عادت پڑ جاتی ہے روٹ لرننگ کی, اور آنسرز ان کو سامنے مل جاتے ہیں, تو وہ اسی کی بیس پہ اپنی نالج کو فوکس رکھتے ہیں کہ جی آگے جا کے نوکری مل جائے گی, کام مل جائے گا, بٹ دیٹس اٹ. تو وہ نیا کچھ کرنے کی جو ایک موٹیویشن ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو اسی لیے ان دونوں اسکلز کو اس کریکولم کی بیس پہ رکھا گیا ہے کہ آپ کا بچہ کرٹیکل تھنکر اور پرابلم سالور چھوٹی عمر سے ہی بنے. اس ایٹ لیسٹ ڈیولپ ہونا, آبویسلی وہ کمپلیٹ سائنٹسٹ تو نہیں بن جائے گا, لیکن ایٹ لیسٹ اس کے اندر یہ ایبلٹیز شروع ہو, سوالات کو پوچھنے کی, کوشچننگ کی, سوالوں کے جواب خود سے ڈھونڈنے کی, چیزوں کو کنیکٹ کرنے کی, ادھر ادھر سوچ کے اپنے ذہن کو وہ اس باکس سے نکالے جس میں وہ کلاس روم میں ہے. صرف اس کتاب تک محدود نہ رہے, بلکہ مزید ادھر ادھر دیکھے, مثالوں کو, زندگی کو کرٹیکلی دیکھے. میننگ فل لرننگ اینڈ انگیجمنٹ, جو بھی کلاس میں بات ہو, جو بھی بچوں سے گفتگو ہو, اس کا کوئی آبجیکٹو ہو, کوئی مقصد ہو. بلا ضرورت یا بلا کسی لرننگ آبجیکٹو کے کوئی کمیونیکیشن کرنے کا نہ کوئی فائدہ ہے, نہ کریکولم اس کو انکریج کرتا ہے. جو بھی انگیجمنٹ آپ بچے کے ساتھ رکھیں, اس کو اس ذہن سے رکھیں کہ اس کا کوئی پازیٹیو لرننگ آؤٹ کم ہو,
اور وہ بچے کی لرننگ ایبلٹیز کو بہتر کرنے میں ہیلپ کر سکے. فائنلی اس چیپٹر کو سمرائز کرتے ہوئے کریکولم پھر سے وہی بات کہ آپ اسٹوڈنٹ کے جو پوٹینشیل ہے، جو اس کی ابیلٹیز ہیں، ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہیں جتنی بھی ہیں، ان کو مزید انہانس کرنے کی، میکسیمائز کرنے کی، بڑھانے کی ہم کوشش کریں، نہ کہ ان کو کم کرنے کی. اور وہ تبھی ممکن ہے جب وہ انڈرسٹینڈ کر سکے نیچر کو، لائف کو، پرسنالٹیز کو، لوگوں کو. اور وہ کیسے ممکن ہے؟ تھرو ایکٹیو لرننگ میتھڈز آف ٹیچنگ، کہ آپ نے جو پڑھانے کا طریقہ ہے وہ ہینڈز آن ہو، پریکٹیکل ہو، ایکسپیریمنٹ بیسڈ ہو، اور کنیکٹڈ ود دا ریئل لائف ہو. یہ سیشن اٹینڈ کرنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.